quên rồi. کا نام بشار کشن. آج کی جو پریس کانفرنس ہے اس کا کیا مقصد ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے جو کشمیر میں عوام بے گناہ پر جبر و تشدد اور کچھ لوگوں کو ہلاک کیا گیا ہے, کچھ کو زخمی کیا گیا ہے, اور بے گناہ ان لوگوں کو ان پر تشدد کیا گیا ہے, کشمیر کے اندر بدامنی اور فساد پھیلایا ہے, اس کے خلاف ہم احتجاج کر رہے ہیں. اور جتنی بھی حقوق انسانی کی قوتیں ہیں, لوگ ہیں, ان سب سے ہم کہتے ہیں کہ کشمیر کی طرف توجہ کرو اور کشمیر کے اندر امن بحال کرو. عبدالمشتاق قادری, امام خطیب جامع مسجد سپریم کورٹ. آج کی جو اس کا مقصد یہ ہے کہ جموں کشمیر اور وادی کشمیر کے اندر جو اس وقت ظلم و ستم ہو رہا ہے اور نہتی اور دیگر لوگوں کے اوپر جو گولیوں کی برسات کی جا رہی ہے, ہم حکومت ہندوستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کو بند کیا جائے اور وادی کشمیر میں امن و سکون پیدا کیا جائے اور بے گناہ لوگوں کو گولی کا شکار نہ کیا جائے. یہی مقصد ہے آج کی ہماری کانفرنس کا. جیسے کہ ہمارے حضرت مولانا سید بشار صاحب قبلہ نے بھی کہا ہے, تو وادی کشمیر میں امن و سکون پیدا کریں اور بے گناہ لوگوں پر گولیاں. کشمیر کی موجودہ صورتحال پر زبردست نالا ہوں, زبردست رنجیدہ خاطر ہوں, اور مجھے یہ کہنا ہے کہ انسانی جانوں کے زیان کو اور انسانی جانوں کا شکار ایسے کیا جا رہا ہے جیسے پرندوں کا شکار کیا جاتا ہے. مسئلہ کشمیر ملک کی تقسیم کے ساتھ ہی پیدا ہوا تھا, تب سے اب تک یہ قائم دائم ہے. اسے انکار کرنا حقیقت سے روگردانی کرنے کے مترادف, اور جتنا جلد اس حقیقت کو ہم سمجھ لیں کہ کشمیر ایک مسئلہ ہے اور اس کے جو فریق ہیں, سٹیک ہولڈرز ہیں, چاہے وہ پاکستان ہے, چاہے جموں کشمیر کے لاکھوں عوام ہیں, چاہے ہندوستان ہے, ان سب کو مذاکرات کی میز پہ آ کے نتیجہ خیز مذاکرات کرنے چاہیے اور اس مسئلے کا حل ڈھونڈنا چاہیے. حل یہ نہیں ہے کہ کرے کوئی اور بھرے کوئی. پاکستان چھیڑ چھاڑ کرتا ہے, بقول ہمارے بھارت کے پاکستان نے کشمیر میں آگ لگائی ہے اور اس آگ کو. آپ عبدالحمید مناس, آج کی جو پریس کانفرنس ہے اس کا کیا مقصد؟ جیسے کہ مولانا سید بشار حسین شاہ صاحب نے بتائی دیا ہے, میں بھی ان کی ہر بات کی تائید کرتا ہوں. وہ کس بات کا ہے کہ کشمیر کا معاملہ مسئلہ جو ہے ایک آج کا مسئلہ نہیں ہے, ایک عرصے کا مسئلہ ہے. ہم ایک کوئی پاکستان کی کوئی تائید نہیں کرتے ہیں یا پاکستان کی ہم تعریف نہیں کرتے ہیں, لیکن تو اس بات کا ہے کہ اگر کوئی ایک آدمی غلط کرتا ہے تو اس غلط کو سزا ملنی چاہیے. اگر ایک آدمی غلط کرتا ہے اور 20 کو اس کو سزا دی جائے تو یہ بالکل ناجائز بات ہے اور سراسر غلط ہے. جو کشمیر میں ہو رہا ہے یہ بالکل غلط ہے. کشمیر میں امن ہونا چاہیے. ریاست پوری جو ہے اس کو متاثر ہو چکی ہے. میں خاص کر کے گورنر صاحب سے یہ گزارش کروں کہ جگموہن گورنر یہاں پر آیا تھا تو اس نے یہاں پر کشمیری پنڈتوں کو یہاں سے نکالا تھا. میں نے سمجھتا ہوں کہ آپ کشمیر سے آپ کس لوگوں کن کو آپ نکال کے تو کشمیر میں آپ خون خرابہ کرنا چاہتے ہیں. کشمیر کا ایک معاملہ ہے. ہندوستان کے سابقہ وزیر اعظم نے بھی کہا تھا کہ یہ ایک متنازع مسئلہ ہے, اس کو مسئلے کا حل کرنا ہے. یا تو پاکستان کے ساتھ جنگ چھڑیں, پاکستان کو منہ توڑ جواب دیں, جو لوگ اس طرف سے آتے ہیں ان کو اس طریقے سے جواب دیا جائے. لیکن میں حیران ہوں کہ بے گناہ لوگوں کو اس طریقے سے خون خرابہ جو کشمیر میں ہو رہا ہے, اس کی آگ جو ہے, اس کی چنگاریاں جو ہیں, یہ کہیں ہم پر بھی نہ پڑ جائیں یا اس پورا کشمیر جو ہے, جموں کشمیر جو ہے, اس کی لپیٹ میں نہ آ جائے. پونڈ سرزوری کی عوام جو ہے یہ مذمت کرتی ہے اور یہی چاہتی